अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कहते हैं कि ज़िंदगी अगर आपको लीमू दे तो उसकी सिकंजबीन बना लेनी चाहिए। भले ही ज़िंदगी में आपको लीमू या उसकी सिकंजबीन न मिले, लेकिन इस वीडियो में लीमू से मुतालिक मालूमात ज़रूर मिलेंगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लीमू के क्या फ़ायदे हैं, इसके क्या क्या नुकसानात हैं, इसका मिजाज क्या है और दीगर इस तरह की मालूमात। तो ये वीडियो आप लाजमी देखें और आखिर तक देखें। हकीम साहब चैनल पर खुशामदीद। मेरा नाम हकीम मोहम्मद अब्दुल्ला है और इस चैनल में मैं आपको तिब यूनानी और कुदरती तरीका इलाज के बारे में मालूमात देता हूँ। तो आए वक्त ज़ाया नहीं करते और वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले कि हम लीमू की खूबियों और फवायद पर बात करें, ज़रा थोड़ी सी उसके बारे में बुनियादी मालूमात हासिल कर लेते हैं। लीमू एक मशहूर फल है, कई किस्म का होता है, लेकिन हम कागजी लीमू पर ही बात करेंगे। लीमू का नबाताती नाम सिट्रस लेमन है। इसका दरख्त सदाबहार होता है और दरमियाने कद का झाड़ी की मानंद होता है। पत्ते लंबूतरे और सब्ज रंग के होते हैं। फूल छोटे, सफेद और खुशबूदार होते हैं। फल छोटे, गोल और शुरू में हरे रंग के होते हैं, जबकि पकने के बाद तेज जर्द रंग के हो जाते हैं। इसका गूदा और रस या जूस खट्टा होता है। इसके दरमियान में सफ़ेद जर्दी माइल छोटे छोटे बीज होते हैं। इसका छिलका कागज़ की तरह पतला होता है, इसीलिए इसे कागजी लीमू कहते हैं। दवा के तौर पर अमूमन इसका रस यानी जूस, इसके बीज, इसका छिलका और इसका तेल ही ज़्यादा तौर पर इस्तेमाल करवाया जाता है। इसकी पैदावार सबसे ज़्यादा हिंदुस्तान, मैक्सिको, चीन, अर्जेंटीना, ब्राज़ील और तुर्की में हुआ करती है। अगर ग़िज़ाई एतबार से बात की जाए तो लीमू नमकियात और मिनरल से भरपूर होता है, खास तौर पर विटामिन सी और पॉलीफिनल्स। इसके अलावा इसमें दीगर नमकियात भी होते हैं, जैसे कि पोटेशियम, कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, सेलेनियम, सोडियम और आयरन वगैरह। अगर इसके मिजाज या टेम्परेमेंट की बात की जाए तो इसके रस का मिजाज सर्द खुश्क होता है, लेकिन कुछ अतिबा के नज़दीक ये सर्द तर है, जबकि इसके बीज और इसके छिलके का मिजाज गर्म खुश्क होता है। अब आ जाते हैं उस असल मौजू पर जिसके लिए आपने ये वीडियो देखना शुरू की है, यानी कि फवाइद और खूबियाँ, बेनिफिट्स एंड प्रॉपर्टीज। तो जनाबे वाला, सबसे पहली इसकी खूबी तो ये है कि ये वेट लॉस के लिए इंतहाई मुफीद है। वज़न कम करने के लिए इसका इस्तेमाल बहुत किया जाता है। अमूमन इस मकसद के लिए इसके रस को नीम गर्म या पानी में मिलाकर सुबह निहार मुँह पीते हैं। इसमें मौजूद पॉलीफिनल्स वज़न कम करने और चर्बी को गलाने में मदद करते हैं। बुखारों और ख़ास तौर पर यरकान के लिए इंतहाई मुफीद है। गर्म बुखारों जैसे कि मलेरिया और पीला यरकान यानी कि जॉन्डिस में इसकी सिकंजबीन बनाकर पीना इंतहाई मुफीद है। इसके पीने से बुखारों की गर्मी और प्यास की शिद्दत में कमी आ जाती है और दिल को सुकून मिलता है। ये मैदे और हजम के निज़ाम के लिए भी इंतहाई मुफीद है। इसका रस और छिलका मैदे को ताकत देता है और हाजमे को बेहतर करता है, भूख को बढ़ाता है। लीमू के जूस में मौजूद सिट्रिक एसिड हाजमे के अमल को तेज करता है, इसलिए इसे खानों और सलाद वगैरह में निचोड़कर इस्तेमाल करना मुफीद है। हैजा और दस्त वगैरह में भी इंतहाई मुफीद है। हैजा और दस्तों में इसके बीज को अकेला या दीगर दवाओं के साथ मिलाकर इस्तेमाल करवाते हैं। अपनी एंटीबैक्टीरियल खूबियों की वजह से इसके इस्तेमाल से मरीज को सुकून मिलता है। नौजिया, वॉमिटिंग एंड सल्फर बर्ब्स यानी कि खट्टी डगारें वगैरह। क्योंकि इसका जूस गर्माइश को कम करता है, इसलिए गर्मी की वजह से होने वाली कै यानी उल्टी, खट्टी डकारें, सीने की जलन और मतली यानी दिल के खराब होने की सूरत में इसकी सिकंजबीन बनाकर पिलाई जाती है। लू लगने के लिए और जिस्म में पानी की कमी को पूरा करने के लिए भी इंतहाई मुफीद है। लीमू पानी या सिकंजबीन जिस्म में पानी की कमी को पूरा करती है और गर्मी में लू लगने के खतरे को कम करती है। एनीमिया यानी खून की कमी के लिए भी इंतहाई मुफीद है। इसमें मौजूद विटामिन सी सब्जियों और फलों से आने वाले फौलाद यानी आयरन को जिस्म में जज़्म करने में मदद करती है। गुर्दों के लिए भी फायदेमंद है, गुर्दों की सफाई में मदद करता है और इसमें मौजूद सिट्रिक एसिड पथरी के खतरे को कम करता है, क्योंकि ये पेशाब के जरिए जिस्म से साइट्रेट को खारिज करता है। दिल के अमराज में भी इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। इसकी सिकंजबीन और छिलका दोनों दिल के मरीज को सुकून और फरहत देते हैं, यहाँ तक कि इसकी खुशबू भी दिल के मरीजों को फायदा देती है। इसमें मौजूद पॉलीफिनल्स ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करते हैं, जिससे दिल के दौरे का खतरा कम हो जाता है। वबाई तौर पर फैले हुए नज़ले ज़ुकाम के लिए भी इंतहाई मुफीद है। अपनी एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल खूबियों की वजह से वायरल फ्लू यानी कि वबाई तौर पर फैले हुए नज़ले ज़ुकाम में इसका रस नीम गर्म पानी में मिलाकर पीने और इससे कुली यानी गार्गल करने से भी मरीज को
کافی افاقہ ہوتا ہے۔ جلد کی حفاظت کے لیے بھی اس کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ بہترین کلینزر ہے۔ بیرونی طور پر اس کا رس لگانے سے جلد صاف ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کیل مہاسو یعنی ایکنی وغیرہ کو دور کرنے کے لیے بھی اس کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ بالوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ بالوں کی حفاظت اور ان کی خشکی دور کرنے کے لیے بھی اس کا رس اور چھلکے کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ جلدی امراض جیسے دانت اور برس وغیرہ میں بھی اس کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ ان امراض میں اس کا جوس اکیلا یا دیگر دواؤں کے ساتھ ملا کر لگاتے ہیں، کیونکہ یہ گرمائش کو ختم کرتا ہے اور ہلکا ہونے کی وجہ سے دواؤں کو جلد میں جذب کرنے میں مدد کرتا ہے۔ سانپ، بچھو یا کسی کیڑے کے کاٹ لینے کی صورت میں اس کا رس لگانے سے کچھ سکون ملتا ہے اور زہر کے اثر میں کمی آ جاتی ہے۔ پوائزننگ یعنی کہ زہریلے مواد کے اثر کو کم کرنے کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ زہروں کے اثرات کو کم کرنے اور فوڈ پوائزننگ میں اس کے جوس اور چھلکوں کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ ہر قسم کے زہر کے اثر کو کم کرنے کے لیے یہ فائدہ دیتا ہے، لیکن مکمل تریاق نہیں ہے۔ اس کے ساتھ آپ کو دیگر دواؤں کا استعمال کرنا پڑے گا۔ اسکروی ڈیزیز، جسے طب یونانی میں داء الخضر بھی کہتے ہیں، یہ ایک ایسا مرض ہے جو وائٹامن سی کی کمی سے ہوتا ہے۔ اس مرض میں دانتوں سے خون آتا ہے، مسوڑے کمزور ہو جاتے ہیں اور دانت ڈھیلے ہو جاتے ہیں۔ اس مرض میں لیمو کے جوس کو پانی میں ملا کر اس سے روزانہ کلیاں یعنی گارگل کرنا انتہائی مفید ہے۔ گلے کی سوجن اور دمے وغیرہ میں بھی اس کا استعمال کروایا جاتا ہے۔ اپنی اینٹی انفلیمیٹری خوبیوں کی وجہ سے یہ گلے کی سوجن اور دمے میں جس میں نظام تنفس یعنی کہ ریسپائریٹری سسٹم میں سوجن پیدا ہو جاتی ہے میں مریض کو کافی فائدہ پہنچاتا ہے۔ اینٹی کینسر پراپرٹیز، اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس کینسر سے لڑنے میں مریض کی مدد کرتے ہیں، خاص طور پر بریسٹ کینسر میں، لیکن اس پر تحقیق ابھی جاری ہے اور کینسر کے خلاف اس کی کتنی افادیت ہے اس بارے میں کچھ یقینی طور پر کہا نہیں جا سکتا۔ اب خوبیوں اور فوائد کے بعد اس کے ممکنہ نقصانات یعنی کہ سائیڈ ایفیکٹس پہ بھی نظر ڈال لیتے ہیں۔ تو جناب والا، وہ لوگ جن کا مزاج ٹھنڈا ہے ان کے لیے یہ اتنا مفید نہیں ہے بلکہ نقصان دے سکتا ہے۔ سرد مزاج کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اس کا استعمال کم کریں، خاص طور پر موسم سرما میں۔ اعصابی امراض اور پٹھوں کے امراض میں بھی یہ نقصان دہ ہے۔ اس کا زیادہ استعمال اعصاب اور پٹھوں کو کمزور کر دیتا ہے، اسی لیے اسے لکوا، فالج، جوڑوں اور کمر کے درد میں احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے۔ یہ دانتوں کو بھی کمزور کر سکتا ہے۔ لیمو میں پائی جانے والی تیزابیت دانتوں کی اوپر کی پرت جسے انیمل کہتے ہیں کو نقصان پہنچاتی ہے، جس سے دانت حساس ہو جاتے ہیں اور گلنے لگتے ہیں۔ اس لیے اس کے جوس یا رس کو پانی سے پتلا کر کے استعمال کرنا چاہیے۔ یہ منہ میں موجود زخم جسے انگریزی میں کینکر سورس کہتے ہیں اور گلے کی خراش کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ اگر آپ کے منہ میں زخم رہتے ہیں تو آپ لیمو کا استعمال احتیاط سے کریں، کیونکہ یہ زخموں کو بڑھا سکتا ہے اور گلے میں خراش پیدا کر سکتا ہے۔ لیمو کا حد سے زیادہ استعمال کچھ حساس لوگوں میں سینے کی جلن یعنی کہ ایسڈ ریفلکس اور معدے کے زخم یعنی کہ سٹمک السرز وغیرہ پیدا کر سکتا ہے۔ مائیگرین جسے آدھے سر کا درد بھی کہتے ہیں، اس میں بھی لیمو کا زیادہ استعمال اچھا نہیں ہے۔ لیمو میں ایک کمپاؤنڈ ٹائرامین پایا جاتا ہے جو آدھے سر کے درد یعنی مائیگرین کو پیدا کر سکتا ہے۔ الرجک ری ایکشن، کچھ حساس لوگوں کو اس کے استعمال سے الرجی بھی ہو جاتی ہے، جیسے کہ خارش، ریشز، سانس لینے میں تنگی وغیرہ۔ اگر آپ اس کے مضر اثرات سے اور سائیڈ ایفیکٹ سے بچنا چاہتے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ اس کا استعمال کم کریں، یا کریں تو اینٹیڈوٹ یعنی مسئلے کے ساتھ کریں، اور اس کا بہترین اینٹیڈوٹ یا مسئلے ہے شہد۔ اگر وہ نہ ملے تو گڑ، اور اگر وہ نہ ملے تو چینی۔ ویسے تو لیمو بڑی آسانی سے بازار میں مل جاتا ہے، لیکن اگر نہ ملے تو آپ اس کی جگہ نارنج جسے انگریزی میں بٹر فروٹ کہتے ہیں کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر مقدار خوراک کی بات کی جائے تو اس کا جوس آپ کو کم از کم 2 ملی لیٹر اور زیادہ سے زیادہ 10 ملی لیٹر پینا چاہیے۔ جہاں تک اس کے بیج اور چھلکوں کا تعلق ہے تو اس کی مقدار خوراک کم از کم 0.5 گرام اور زیادہ سے زیادہ 2 گرام کھانے کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اب آخر میں اس کے مختلف نام یعنی کہ ویریس نیمز۔ تو ناظرین، اس کا بوٹینیکل یا نباتاتی نام سٹرس لیمن ہے۔ انگریزی میں اسے لیمن کہتے ہیں، اردو، ہندی، فارسی میں اسے لیمبو یا نیمبو کہتے ہیں، عربی میں اسے لیمون کہتے ہیں، چینی مینڈرن میں اسے کہتے ہیں نیمبو۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں بتائی گئی لیمو سے متعلق معلومات آپ کے علم میں اضافہ کرے گی۔ اس ویڈیو کے علاوہ میں ایک اور ویڈیو بھی لیمو پر بناؤں گا جس میں لیمو سے گھر میں بآسانی بننے والے 5 نسخے یا ٹوٹکے بتاؤں گا، تو وہ ویڈیو بھی آپ لازمی دیکھیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اس پر کمنٹ کیجئے، اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا آئیکن بھی لازمی دبائیں تاکہ میری تمام ویڈیوز کی معلومات آپ کو بر وقت مل سکے۔ خوش رہیں، صحت مند رہیں، اللہ حافظ۔